बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास 10th बेटा, आज जो हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे वो है पाकिस्तान के ख़ारजा ताल्लुकात। जैसा कि ये आपको मालूम है, आपकी क्लास 10th पाकिस्तान स्टडीज़ की बुक का ये चैप्टर नंबर 7 है। पाकिस्तान के ख़ारजा ताल्लुकात जो है, तफसील से पढ़ने से पहले हम ये देखते हैं कि इस चैप्टर के पढ़ने के क्या तदरीसी मकासद हैं। ठीक है, सबसे पहले तो आप ये देखें कि हम ये पढ़ेंगे कि पाकिस्तान की जो ख़ारजा पॉलिसी है, जो उसने अपने हमसाय ममालिक के साथ और दुनिया के बाकी ममालिक के साथ ताल्लुकात कायम करने के लिए जो एक लाहे अमल इख्तियार किया है, उसके क्या मकासद हैं। दूसरे नंबर पे आप देखें, हम फिर पाकिस्तान के अपने हमसाय ममालिक के साथ ताल्लुकात का जायज़ा लेंगे, जिसमें कि हमारा हमसाया मुल्क चीन शामिल है, भारत शामिल है, ईरान और अफ़ग़ानिस्तान शामिल है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि पाकिस्तान की जो ख़ारजा पॉलिसी में सबसे अहम एक इशू है, जिसके इर्द गिर्द हमारी ख़ारजा पॉलिसी घूमती है, वो मसला कश्मीर है। हम इसमें मसला कश्मीर के इर्तिका का जायज़ा भी लेंगे। उसके बाद जो है नंबर 4, पाकिस्तान के वस्ती एशियाई ममालिक के साथ ताल्लुकात की वजाहत की जाएगी। वस्ती एशियाई ममालिक वो आज़ाद रियासतें इस्लामी मुल्क हैं जो रूस से अलग हुई थी, जिसमें अज़रबैजान है, तुर्कमानिस्तान है, किर्गिज़स्तान है। इन सब के ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ जायज़ा लिया जाएगा। फिर आप देखें तो पाकिस्तान के इस्लामी कॉन्फ्रेंस की तंजीम के रुकन ममालिक के साथ ताल्लुकात पर बहस की जाएगी। सऊदी अरब, मिस्र, ये सारे मुल्क हो गए। उसके बाद आप नंबर 6 पे देखें, पाकिस्तान के सार्क ममालिक के साथ ताल्लुकात का जायज़ा लिया जाएगा। जो पाकिस्तान के ये जनूबी एशियाई मुस्लिम ममालिक के अलावा जो हमारे दूसरे मुल्क शामिल हैं, इसमें बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, ये और इसमें भारत वगैरह भी शामिल हैं। फिर हम देखेंगे कि पाकिस्तान के जो दुनिया की बड़ी ताकतें हैं इस वक्त, अमेरिका, चीन, बरतानिया, रूस, फ्रांस, यूरोपीय यूनियन और जापान के साथ ताल्लुकात का जायज़ा लिया जाएगा। फिर हम ये देखेंगे कि इस दुनिया में जो है क़याम अमन के हवाले से पाकिस्तान का क्या किरदार रहा है और पाकिस्तान ने किन मसाइल पर और किन मौक़ों पर दुनिया में बहुत से ममालिक के मसले हल कराने में अपना किरदार अदा किया है। और इसके बाद हम देखेंगे अक़वाम मुत्तहिदा की जो है तंज़ीम, उसकी तश्कील, तंज़ीम और इसके मकासद आपको मैं तफसील से पढ़ाऊँगी कि ये इदारा बनाया गया दूसरी जंग अज़ीम के बाद दुनिया को मज़ीद जो है तबाहकारियों से बचाने के लिए। तो बेटा, ये सारे हमारे इस चैप्टर के तदरीसी मकासद थे। अब हम जो है आगे की तरफ बढ़ते हैं। इस चैप्टर में आपको मालूम है कि पाकिस्तान बर-ए-आज़म जनूबी एशिया में है वाक़ई है, और ये ऐसा मुल्क है जहाँ पे अल्लाह ताला ने हमें चारों मौसमों से नवाजा है। और इसके जो हमसाय ममालिक हैं, भारत, चीन, अफ़ग़ानिस्तान, ईरान, इनसे हमारी सरहदें मिलती हैं, जबकि जनूब में बहिर अरब वाक़या है। अब है पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि ख़ारजा पॉलिसी होती क्या है। बच्चों, ख़ारजा पॉलिसी किसी भी मुल्क की जो है वो लाहे अमल होता है, जो मुरतब किया जाता है दूसरे ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात बनाने में, जिसमें अपने भी जो है मुल्की सालमियत को महफूज रखा जाए और दूसरे ममालिक के साथ भी अच्छे ताल्लुकात कायम किया जाए। आप सबसे पहले देखें, ये लिखा हुआ है ख़ारजा पॉलिसी की डेफिनेशन पेज 34 के आपको शुरू आ रही है लाइन यहाँ पे नज़र। एक रियासत दूसरी रियासतों से ताल्लुकात के क़याम में कुछ बुनियादी असूलों और मकासद को पेश नज़र रखती है। इस हवाले से जो पॉलिसी बनती है, इसे ख़ारजा पॉलिसी कहते हैं। पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के मकासद अगर हम देखें तो इसमें सबसे अवलियत जो है वो हमारी इलाकाई खुद मुख्तारी और सालमियत का तहफ़्फ़ुज़ है। पाकिस्तान का जो अहम और बुनियादी मकसद है ख़ारजा पॉलिसी का, वो अपने मुल्क की सरहदों की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी की हिफाजत करनी है, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो दुनिया के नक्शे पर उभरा था जब, तो इसको ज़रूरत इस चीज़ की थी कि वो अपनी तहफ़्फ़ुज़ और सलामती को यकीनी बनाए। लिहाजा पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी में
بیرون ممالک کے ساتھ تعلقات میں قومی سلامتی کو ہمیشہ اہمیت دی گئی ہے۔ پاکستان دوسرے ممالک کی علاقائی سالمیت کا احترام کرتا ہے تو وہ ان سے بھی یہی توقع رکھتا ہے کہ پاکستان کی قومی سلامتی کا احترام کیا جائے گا۔ اس کی ہمیں مثال یہ نظر آتی ہے کہ ہمارے ہمسایہ ملک نے بھارت نے جب ایٹمی دھماکہ کیا تھا تو اس وقت حالات کا تقاضا یہ تھا کہ ملکی سالمیت اور تحفظ کو پیش نظر رکھتے ہوئے پاکستان کو بھی اپنی ایٹمی قوت ہونے کا ثبوت دینا پڑا تھا۔ اس کے ساتھ پاکستان کی خارجہ پالیسی جو ہے وہ یہ بھی باور کراتی ہے کہ پاکستان اقوام متحدہ کے چارٹر کا پابند ہے اور طاقت کے استعمال کے خلاف عالمی مہم میں شریک بھی ہے۔ آگے ہم دیکھیں تو یہ ہے نظریاتی مقاصد۔ پاکستان چونکہ ایک نظریے کی بنیاد پہ وجود پہ آیا اور ایک نظریاتی مملکت ہے تو اس لیے ہماری خارجہ پالیسی کا ایک اہم مقصد اپنی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے، اپنے نظریات کا تحفظ کرنا ہے، کیونکہ پاکستان کی جو بقا ہے اور سلامتی وہ اسی میں ہی پوشیدہ ہے۔ اور اس حوالے سے جو اہم چیز مد نظر رکھی گئی خارجہ پالیسی کے حوالے سے وہ اسلامی ممالک کے ساتھ بہتر تعلقات قائم کرنے میں تھی۔ لہٰذا پاکستان نے ہمیشہ اسلامی ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات استوار کیے ہیں اور اپنے تینوں دساتیر میں جو 3 دستور ہیں پاکستان کے، آئین 1956 کا، 1962 کا اور 1973 کا، ان سب میں اسلامی ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنے پر زور دیا گیا تھا۔ اور اس کی عملی مثال جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان اسلامی کانفرنس کی تنظیم کا اور اقتصادی تعاون کی تنظیم کا رکن بھی ہے اور اس کے قیام میں اہم کردار ادا کیا۔ اس کے علاوہ دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمانوں کو مشکلات پیش آئیں، مسائل ہوئے، پاکستان کی حکومت نے ہر ممکن مدد کی۔ ان مسائل میں جیسے فلسطین کا مسئلہ، قبرص، بوسنیا، کشمیر، ایتھوپیا، افغانستان اور عراق کے مسائل خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ آگے ہم دیکھیں تو اقتصادی ترقی ہے۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی میں جہاں اولین ترجیح علاقائی سالمیت، تحفظ اور خود مختاری کو حاصل ہے بچوں، نظریاتی مقاصد کو اہمیت دی گئی ہے، وہاں پہ ہی اقتصادی ترقی جو ہے وہ ہماری خارجہ پالیسی کا ایک اہم اور نمایاں پہلو ہے، کیونکہ پاکستان ایک ترقی پذیر ملک ہے اور معاشی طور پر بہت کمزور ہے۔ لہٰذا وقت اور حالات کا تقاضا تھا اور اب بھی یہی ہے کہ پاکستان جو ہے اپنی معاشی ترقی چاہتا ہے اور اس کے لیے اسے دنیا کے ان تمام ممالک سے اچھے تعلقات قائم کرنے تھے جن کے ساتھ تجارت کر کے ان سے معاشی مدد حاصل کی جا سکے اور معاشی طور پر ترقی کی جا سکے۔ اسی طرح نئے اقتصادی رجحانات کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان نے اپنی خارجہ پالیسی میں اہم تبدیلیاں بھی کیں وقت کے ساتھ ساتھ، جس میں کہ آزاد تجارت کو، آزاد اقتصادیات کو اور نجکاری کو اپنایا گیا جہاں جہاں ضرورت پیش آتی رہی۔ اس میں مثال یہ ہے مغربی ممالک کے ساتھ قریبی جو رابطے ہیں وہ اہم اقتصادی امداد کا سبب ہیں، جیسے دنیا کی معاشی طاقت امریکہ ہے اور دنیا کے دوسرے مغربی ممالک ہیں، ان کے ساتھ تعاون کی ایک بڑی وجہ یہی ہے کہ پاکستان کی حکومت جو ہے وہ پاکستان کے لوگوں کی ترقی چاہتی ہے۔ ثقافتی ترقی دیکھتے ہیں ہم۔ کوئی بھی ملک جو ہے وہ اپنی ثقافتی قدروں کو، اپنی تہذیب و ثقافت کو، اپنے کلچر کو، ان روایات کو جو نسل در نسل انہیں ان کے آباء و اجداد سے ملتی ہیں وہ ان کا ہمیشہ تحفظ چاہتے ہیں۔ اسی طرح پاکستان کی خارجہ پالیسی میں بھی ثقافتی عوامل کا ہمیشہ سے اثر رہا ہے۔ دوسری اقوام کی طرح پاکستانی قوم کو بھی اپنی ثقافت کی حفاظت اور اسے اجاگر کرنے کا حق حاصل ہے، اور ہماری ثقافت خاص طور پر اسلامی اقدار کی آئینہ دار ہے، اور ہماری اسلامی ثقافت میں رواداری کو، احترام انسانیت، شرم و حیا اور بہادری جیسے عناصر کو خاص طور پہ خصوصیت حاصل ہے۔ پاکستان جو ہے اپنی خارجہ پالیسی کے ذریعے ایسے ممالک کے ساتھ دوستانہ اور برادرانہ تعلقات استوار کرنا چاہتا ہے جن کے ذریعے پاکستانی ثقافت نہ صرف محفوظ رہے اور اسے
ترقی بھی حاصل ہو۔ اس مقصد کے حصول کے لیے خاص طور پر اسلامی ممالک کے ساتھ ثقافتی تعلقات بڑھائے جاتے ہیں اور ان ریاستوں کے درمیان ثقافتی وفود کے تبادلے عمل میں لائے جاتے ہیں اور دوسرے ممالک میں جہاں پاکستانی اشیاء اور دیگر چیزیں جو ہیں لباس وغیرہ وہ پسند کی جاتی ہیں۔ اس طرح ریاستوں کے درمیان عوامی ثقافت کی سطح پر مضبوط تعلقات ہوتے ہیں۔ اس کا حوالہ میں یہ دوں گی، ہم نے پڑھا تھا آپ نے اپنے 9th کلاس کے پہلے چیپٹر میں نظریہ کیا ہے اور نظریے کے جو ہیں عوامل ماخذ، اس میں تھا کہ مشترکہ مذہب، مشترکہ ثقافت، مشترکہ رسم و رواج وغیرہ یہ ایک نظریہ بننے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تو ہمارا یہی جو مشترکہ ہے ثقافتی نظریہ ہمارا، وہ ہمیں اسلامی ممالک سے جوڑنے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ بچوں، یہ آج کے تھے ہمارے پاکستان کی خارجہ پالیسی کے مقاصد، ٹھیک ہے؟ یہ یہاں سے شروع ہو رہے ہیں، پیج نمبر 34 جہاں خارجہ پالیسی کی ڈیفینیشن نظر آ رہی ہے، یہ یہاں سے لے کر ادھر تک ثقافتی ترقی، یہ پیراگراف جہاں ختم ہو رہا ہے یہاں تک تھا۔ یہ ہمارے لانگ کویسچن 1 کا آنسر بھی ہے۔ نیکسٹ جو ہے ہم انشاءاللہ تعالی پاکستان کے ہمسائے ممالک کے ساتھ تعلقات کا جائزہ لیں گے۔ اپنا بہت ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔